आतिश नमरूद में इश्क अकल है कि मैं वे तमाशाए लबेबाम। तो इस पर भी उस्ताद मोहतरम ने लब कुशाई की है। तो उनके स्टूडेंट्स उनको कहते रहे कि सरकार आलम आपकी ये व्यक्ति है और ये कौल इमाम मालिक रहमतुल्लाह का बयान करते हैं, तो जनाब ये भी तो आप सोच लिया करें कि हो सकता है आप जो तनकीद कर रहे हैं, उन पर जो नुक्ते उठा रहे हैं, उसको समझने में आपसे गलती हो गई हो। देखिए सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, वो तो हिंदुस्तान के बंटवारे के हम ही नहीं थे। तो नफरतें फैलाने में लोग किरदार अदा करते हैं या जिसकी जितनी अल्लाह का बयान करते हैं, तो जनाब ये भी तो आप सोच लिया करें कि हो सकता है आप जो तनकीद कर रहे हैं, उन पर जो नुक्ते उठा रहे हैं, उसको समझने में आपसे आका अलैहिस्सलाम के अलावा हर किसी से इख्तिलाफ रखा जा सकता है और गलती हो सकती है। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से गलती नहीं हो सकती। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की मैंने जितनी भी पॉडकास्टें देखी हैं, सबसे ज्यादा जो फंसा हुआ मैंने देखा उस्ताद मोहतरम को इस पॉडकास्ट। इंजीनियर साहब जब ये बात कह रहे होते हैं ना, इमाम मालिक का कौल बयान कर रहे होते हैं, तो उस वक्त वो अपने आप को इसमें से एक्सक्लूड कर देते हैं कि मुझसे भी गलती हो सकती है और गलती हो सकती है। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से गलती नहीं हो सकती। तो जैसे ही कोई इतराज उठाए तो चेले चपाटे जितने भी हैं उनके, वो अगर कहते हैं नहीं नहीं आप अली भाई की बात करनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपके साथ दिलफर नायक। आज मैंने दो पॉडकास्टें देखी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की। एक तो आसिफ जट साहब के साथ थी, वो तो अच्छी थी, मजेदार थी, उसमें कोई खास मुझे ऑब्जेक्शन नहीं मिला, मजा आया। एज अ स्टूडेंट मैंने देखी और दिल खुश हुआ कि हमारे उस्ताद मोहतरम अच्छी बातें कर रहे हैं। लेकिन दूसरी जो पॉडकास्ट मैंने देखी, ये पॉडकास्ट थी उनकी कैसर अहमद राजा साहब के साथ। और कैसर अहमद राजा साहब के अगर आप चैनल पर जाएं तो उन्होंने ये पॉडकास्ट फुल पॉडकास्ट अपलोड किया है और उसका टाइटल दिया है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पुश्ड हार्ड। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की मैंने जितनी भी पॉडकास्टें देखी हैं, सबसे ज्यादा जो फंसा हुआ मैंने देखा उस्ताद मोहतरम को इस पॉडकास्ट में फंसे हो। और कुछ मामलात ऐसे थे जिनमें वो चुप करके सुन रहे थे, क्योंकि सेकुलरिज्म के बारे में कैसर अहमद राजा साहब की बहुत अच्छी पकड़ है। तो वो उन्होंने डेफिनेशन भी दिखाई उस बंदे की जिसने सेकुलरिज्म को इन्वेंट की, इजाद की। उस बंदे की जो डेफिनेशन थी कि सेकुलरिज्म क्या है, वो उन्होंने जब बताई तो अली भाई ने कहा कि जो मैं टर्म डिवाइस करूंगा, जिस सेकुलरिज्म को मैं समझता हूं, वो मुझसे आप पूछे उसके हिसाब से डेफिनेशन होगी। खैर मतलब वो थोड़े से ना मुझे इस मामले में हल्के लगे। कैसर राजा साहब जो थे उनकी पकड़ ज्यादा मजबूत थी और उन्होंने अपना रोना रखा मुसलमानों का ही, वो भी मुसलमानों के लिए काम करते हैं और माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम करते हैं। आप विजिट करें, इस पॉडकास्ट को भी सुने। मैं इस पर मजीद बहस नहीं करूंगा, बात नहीं करूंगा। मैं चाहता हूं कि वहीं जाकर आप वो पूरी पॉडकास्ट सुने और उसको समझे और एंजॉय करें। वहां पर एक और थोड़ा सा मामला हुआ कि उन्होंने इलामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह को तनकीद का निशाना बनाया। पैगंबर बना लिया ना पाकिस्तानी कौम ने, खुदा के लिए इससे बाहर निकले। मैं उन्होंने बड़ी अजीब व गरीब बातें की हैं। वो जिससे भी, वो हिटलर से भी मुतासिर है। जमहूरियत के खिलाफ जितनी नफरत उनके दिल में थी ना, वो हिटलर की किताब पढ़ के आई है। उन्होंने हिटलर की तारीफ भी की है। वो कार्ल मार्क्स से भी मुतासिर थे। वो चूंकि उनकी तालीम पूरी उधर थी, वो उधर से ही चीजें उन्होंने गवर्नमेंट की और सारा कुछ। लोग उनको एक इस्लामिक स्कॉलर के तौर पे पेश करते हैं। वो एक फिलासफर थे जो मुख्तलिफ फलसफियों से मुतासर थे। दीन वो है जो किताब सुन्नत का नाम है। अच्छा, लिहाजा ये तो क्लियर हो गया। कार्ल मार्क्स के बारे में उन्होंने कहा है कि वो पैगंबर नहीं है, लेकिन उसके पास किताब थी। इतना बड़ा जुमला अगर आज कोई बोल देना, उस पर 295 CA लगवाएंगे। और ये डॉक्टर इकबाल ने कार्ल मार्क्स के बारे में कहा, तो मैं कभी ये नहीं कहूंगा कि मुकम्मल तौर पर वो एग्री करते होंगे। लिहाजा मैं कैटेगरी, यहाँ पर दो रवैये हैं। एक रवैया तो ये है कि इलामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह, मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह, इनको हमने बहुत बड़ा आशिक रसूल बना के पेश किया हुआ है और औलिया का दर्जा देते हैं। तो दो रवैये होने चाहिए। हर इंसान से गलती हो सकती है, तो अगर किसी की गलती कभी आपके सामने लाई जाए तो आपको तामुल से उसको बर्दाश्त करना चाहिए, बियर करना चाहिए। और अगर गलती ना हो तो फिर आप एक्सप्लेन करें। लेकिन यहाँ पर चूंकि शिद्दत पसंदी थोड़ी ज्यादा है, तो इसलिए लोग तो गलतियां सामने लाना भी किसी की गलत समझते हैं, खामोशी इख्तियार करते हैं। तो इकबाल रहमतुल्लाह पे उन्होंने, जो कार्ल मार्क्स था, एक फिलासफर था, तो एक जमाने में इलामा इकबाल उनको बहुत हद तक पसंद करते थे। तो जैसे अली भाई कहते हैं कि मेरी वीडियोस मौजूद हैं, तो मैं तो चीजों से रुजू करता रहता हूँ। तो इलामा इकबाल रहमतुल्लाह की भी जिंदगी, पूरी की पूरी जिंदगी किताबों की शक्ल में महफूज है। पहले उनके क्या नजरियात थे। अब पहले तो वो कहते थे कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा,
یہ نظم علامہ اقبال رحمہ اللہ کی ہے نا، جس کو آج بھی ہندوستان والے اپنے انڈیپینڈنس ڈے پر لگاتے ہیں، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. تو پھر علامہ اقبال رحمہ اللہ ہی تو تھے جنہوں نے محمد علی جناح رحمہ اللہ کو خطوط لکھ لکھ کر بلایا اور وہ پاکستان کو بنانے کے حامی بنے. تو علامہ اقبال رحمہ اللہ نے کتنی کوشش کی، دو قومی نظریہ بھی تو علامہ اقبال رحمہ اللہ نے پیش کیا آفیشلی. تو یہ ان کی زندگی کے ادوار تھے، بدلتے رہے معاملات. اب نجم سیٹھی صاحب سے ایک بار ہم نے سن لیا، وہ کہہ رہے تھے کہ جی اقبال تو دیکھے وہ کہتے تھے کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، وہ تو ہندوستان کے بٹوارے کے حامی نہیں تھے. تو نفرتیں پھیلانے میں لوگ کردار ادا کرتے ہیں، یا جس کی جتنی سمجھ ہوتی ہے. لیکن یہ بتانا بھول گئے نجم سیٹھی صاحب کہ اقبال نے تو بعد میں کتنا کردار ادا کیا تھا، اسی لیے تو آج ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں. تو خیر، استاد محترم انجینئر محمد علی مرزا صاحب جب امام مالک رحمہ اللہ کا یہ قول بیان کرتے ہیں کہ وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک پر کھڑے ہو کر فرمایا کرتے تھے کہ ان صاحب قبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ ہر کسی کی بات سے ہٹا جا سکتا ہے، اس سے اختلاف رکھا جا سکتا ہے. تو اس بیس پر وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے بھی کچھ معاملات میں لغزشیں ہوئیں، تو ہم ان سے اتفاق نہیں کرتے، بہت سے معاملات میں اختلاف رکھتے ہیں. یہ ایک الگ ٹاپک ہے، لیکن وہ کہتے ہیں. تو پیارے بھائی، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ ہر کسی سے اختلاف رکھا جا سکتا ہے اور غلطی ہو سکتی ہے، تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے غلطی نہیں ہو سکتی؟ تو جیسے ہی کوئی اعتراض اٹھائے تو چیلے چپاٹے جتنے بھی ہیں ان کے، وہ اگر کہتے ہیں نہیں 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 آپ علی بھائی کی بات کوئی نہیں سمجھے. اور جو اہل حدیث کے زبیر صاحب مولانا، وہ تو کہتے ہیں کہ انجینئر صاحب جب یہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں نا، امام مالک کا قول بیان کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت وہ اپنے آپ کو اس میں سے ایکسکلوڈ کر دیتے ہیں. ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ہر کسی سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن جب وہ تبصرہ یہ نقل کرتے ہیں نا کہ اللہ کے رسول کے علاوہ ہر کسی سے غلطی ہو سکتی ہے، اور امام مالک علیہ الرحمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی، تو اس وقت وہ اس میں اپنے آپ کو شاید شامل کہ مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. تو جناب جب آپ علامہ اقبال رحمہ اللہ پہ، بڑے بڑے ائمہ پہ، اماموں پہ آپ اعتراضات کرتے ہیں کہ ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، اور یہ قول امام مالک رحمہ اللہ کا بیان کرتے ہیں، تو جناب یہ بھی تو آپ سوچ لیا کریں کہ ہو سکتا ہے آپ جو تنقید کر رہے ہیں، ان پر جو نقطے اٹھا رہے ہیں، اس کو سمجھنے میں آپ سے غلطی ہو گئی ہو. تو بہرحال واپس آتے ہیں، اور آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ جو کیسر احمد راجہ صاحب تھے، اب علامہ اقبال رحمہ اللہ کا وہ ذکر خیر کر رہے تھے وہاں پر، لیکن شعر و شاعری میں شاید ان کو بھی اتنا وہ عبور نہ ہو، وگرنہ بہت سی باتوں پہ انہوں نے انجینئر صاحب کو پش کیا ہے، اور اچھا خاصا پش کیا ہے. یہاں پر وہ چپ رہے. اب ایک اور شعر تھا علامہ اقبال رحمہ اللہ کا کہ بے خطر کود پڑا عاشق آتش نمرود میں عشق، عقل ہے کہ میوے تماشائے لب بام. تو اس پر بھی استاد محترم نے لب کشائی کی ہے. تو ان کے اسٹوڈنٹس ان کو کہتے رہے کہ سرکار عالم آپ کی یہ فیلڈ نہیں ہے. پہلے ہم مرزا صاحب کی ٹیکنیکل تنقید سنتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ہم اس پہ کچھ تبصرہ کرتے ہیں. جی، کوئی ان کے بارے میں ہم نے پیغمبری نہیں کلیم کی ہوئی ہے. تو یہ جو ان کا شعر ہے نا جی، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے بہو تماشا لب بام، ابھی یہ ٹیکنیکلی شعر غلط ہے، کیونکہ بے خطر کودا تو کوئی نہیں ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خود تو چھلانگ نہیں ماری ہے، ٹیکنیکلی اسپیکنگ حرام ہے. اب مرزا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام تو خود، ان کو تو آگ کے اندر ڈالا گیا تھا نا، اگر وہ خود کود پڑتے آگ کے اندر تو یہ تو خودکشی ہوتی، اور خودکشی تو حرام ہے. تو علامہ اقبال علیہ الرحمہ کا یہ جو شعر ہے یہ ٹیکنیکلی غلط ہے. اور ماشاءاللہ سے پھر جو ان کا ایک تبصرہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ہر کسی سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن جب وہ تبصرہ یہ نقل کرتے ہیں نا کہ اللہ کے رسول کے علاوہ ہر کسی سے غلطی ہو سکتی ہے، اور امام مالک علیہ الرحمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی، تو اس وقت وہ اس میں اپنے آپ کو شاید شامل نہیں کرتے کہ علامہ اقبال سے اگر غلطی ہو سکتی ہے تو مرزا صاحب آپ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے کہ آپ ان پہ غلط نقل فرما رہے ہوں. مرزا صاحب کی اس ویڈیو کے نیچے ان کے چینل پہ آپ چلے جائیں، ان کے جو فالوورز ہیں دعائیاں دے رہے ہیں مرزا صاحب یہ شعر، یہ ادب، یہ آپ کا میدان نہیں ہے. خدا را علامہ اقبال کے شعر کو سمجھنے کی کوشش کریں. اس پہ ستی کہ نمرود اور اس کے حواری جو بات کہہ رہے تھے کہ ان کے بتوں کو خدا مان لیں، ان کی پوجا پاٹ شروع کر دیں تو آگ میں نہ ڈالے جاتے. دوسرا آپشن کیا تھا کہ توحید کا جو پیغام اللہ کی طرف سے بذریعہ وہی ان پہ نازل ہوا تھا اس پہ برقرار رہتے، اس پہ ڈٹے رہتے، جمے رہتے، تو ان کو آگ میں ڈال دیا جاتا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوسرا آپشن اختیار کیا، تو آگ میں تو وہ خود اپنے آپشن سے ڈالے گئے نا،
تو علامہ اقبال رحمہ اللہ علیہ کا شعر سمجھنا کوئی مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اختیار سے آگ کو اختیار کیا۔ ان کے پاس کفر کی بھی تو آپشن تھی، اما شاکر و اما کفور، انسان کے پاس اختیار تو ہے، کفر کرے یا شکر گزاری اختیار کرے یا ایمان کے رستے پہ چلے۔ تو ٹیکنیکلی سپیکنگ مرزا صاحب، آپ کی یہ جو تنقید ہے نا، یہ ٹیکنیکلی بالکل غلط تنقید ہے۔ خیر مرزا صاحب اتنا افسوس نہیں ہوتا، مرزا صاحب کے بلائنڈ فالوورز پہ ضرور افسوس ہوتا ہے، جو مرزا صاحب کو یہ تو نصیحت کرتے ہیں کہ مرزا صاحب یہ ادب، یہ شعر آپ کی فیلڈ نہیں ہے، آپ کا میدان نہیں ہے، برائے مہربانی علامہ اقبال علیہ الرحمہ پہ تنقید نہ کریں، وہ بہت بڑی شخصیت ہیں، آپ ان کے قدموں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، تو آپ یہ حرکت نہ کریں۔ اور علامہ اقبال کے شعر کی صحیح توجیہ کی جا سکتی ہے اور اس طرح سے کی جا سکتی ہے، آپ کو سمجھنے میں غلطی لگی ہے، لیکن یہی بلائنڈ فالوورز جب مرزا صاحب حدیث بیان کرتے ہیں اور اس کی غلط توجیہ، غلط انٹرپریٹیشن کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کے 2.5 ملین سبسکرائبرز ہو چکے ہیں، آپ کے پوری دنیا میں اسٹوڈنٹس ہیں اور لوگ آپ کو سنتے ہیں، آپ کی آواز بہت دور تک جاتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ کچھ بھی آپ کہتے رہیں۔ تو میری کوئی استاد محترم آپ سے دشمنی نہیں ہے، میں آپ کا شاگرد ہوں اور انشاءاللہ رہوں گا ہمیشہ۔ جتنی آپ کی باتیں اچھی ہیں، کتاب و سنت سے ہیں، ہم ان کو منوعن تسلیم کریں گے، وہ ہمارے سر آنکھوں پر، کیونکہ ہم کتاب و سنت کے منہج تک آ چکے ہیں اور آپ کا ہاتھ ہے۔ لیکن آپ بھی اگر کسی پر بے وجہ تنقید کریں گے اور کوئی ایسی بات کریں گے جس کی سند ہمیں نہیں ملے گی، جیسے کچھ معاملات میں سند ہمیں نہیں ملتی، جیسے کہ صلح حسن کی سند نہیں ملتی، جیسے کہ مولا حسن علیہ السلام کے جنازے پر تیر چلانے والی مجلس آپ نے پڑھی ہوئی ہے، اس پر سند نہیں ملتی اور پھر آپ نے رجوع بھی کیا ہوا، تو ایسے بہت سے معاملات ہیں جن کو ہم نہیں مانیں گے اور ہم ان کے سامنے ہمیشہ کھڑے رہیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔